बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंतहाई अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ऑडियो लीक की तस्दीक कर दी है और मान गए हैं कि ये ऑडियो असली है। उनकी गुफ्तगू हुई मरियम नवाज से और इस ऑडियो के लीक होने को उन्होंने इंतहाई संजीदा और अहम नौयत का मामला करार देते हुए कहा कि ये सिक्योरिटी लैप्स है। अब जनाब, आइन और कानून की रोशनी में फवाद चौधरी ने इस बात का मुतालबा किया है कि फिल फोर शहबाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंस भिजवाया जाए। अब मजीद किसी तहकीकात की ज़रूरत नहीं रही, क्योंकि इतनी संजीदा नौयत की मीटिंग्स जो कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में होती हैं, उनकी ऑडियो किस तरह से और क्यों कर लीक हुई, क्योंकि ऑडियो और वीडियो का कारोबार करने के हवाले से इससे पहले ही नवाज लीग और मरियम नवाज खसूसी शोहरत रखती हैं। इस्लामाबाद के अंदर अहम तरीन हलकों का यह दावा है कि कुछ मामलात से नज़र चुराने के लिए, जिनमें नए इंतखाबात का मामला है, नए आर्मी चीफ का मामला है और इसहाक डार के बाद नवाज शरीफ की मुल्क में वापसी का मामला है, इन तमाम मामलों से अवाम की नज़र हटाने के लिए ये ऑडियो लीक्स का मामला भी उठाया गया है। इसके ऊपर भी बाज़ लोग दावा कर रहे हैं और इसके साथ साथ इंतहाई बाखबर हलकों का यह दावा है कि आइंदा चंद दिनों के बाद, इस खौफनाक ऑडियो के बाद, कुछ इंतहाई शर्मनाक वीडियो भी सामने आने वाली हैं और इसी मामले के ऊपर शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल नदीम अंजुम समेत जो सीनियर क़यादत है मुसल्लह अफवाज की, उन्हें वज़ीर-ए-आज़म हाउस बुला लिया है कौमी सलामती कमेटी के इजलास में, जो कि कल होने जा रहा है। लेकिन इस हवाले से अब मज़ीद सवालात भी हैं, क्योंकि ये सिक्योरिटी लैप्स एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। प्राइम मिनिस्टर हाउस में होने वाली मीटिंग्स की अगर ऑडियो और वीडियो लीक हो जाती हैं तो इसका ये मतलब है कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में होने वाली कोई भी जो मुलाकात है वो महफूज नहीं है और उसकी ऑडियो और वीडियो महफूज नहीं है। वहाँ पर फिर कौन मुलाकात करने के लिए आ सकता है। लेकिन एक अहम तरीन मामला, आप इस पर भी गौर कीजिए कि पाकिस्तान के ऊपर गुज़श्ता 6 माह से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की हुकूमत थी, तो उनके दौर में 3.5 पौने 4 सालों में इस किस्म का कोई सिक्योरिटी लैप्स क्यों सामने नहीं आया। अगर नवाज लीग के कुछ अंदरूनी ज़राए का ये दावा है कि ये वीडियोज़ और ऑडियोज़ वही लोग बना रहे हैं या लीक कर रहे हैं जिनकी प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर एक्सेस है, जो उसकी सिक्योरिटी के ज़िम्मेदार हैं, और इशारा उनका पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से है, तो सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान की भी फिर ऑडियोज़ और वीडियोज़ इस तरह की बनती होंगी मीटिंग्स की, लेकिन उनके लीक ना होने की वजह क्या है? वजह फिर सिर्फ और सिर्फ एक है कि इमरान खान की जानिब से कोई भी ऐसा गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दाम नहीं उठाया गया, ना ही कोई करप्शन की गई, ना ही कोई अपनों को नवाजा गया, ना ही कोई भारत और इसराइल के साथ खुफिया ताल्लुकात की पींगें बढ़ाई गई। और उनके पास जो कि ये ऑडियो और वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, इमरान खान के मुतल्लिक, इमरान खान से जो है वो मुंसलिक कोई भी ऐसी ऑडियो और वीडियो मौजूद नहीं थी जिसके ज़रिए इमरान खान को ब्लैकमेल किया जा सके। गोया जो भी सूरत हाल पैदा हुई वो गुज़श्ता 6 माह के अंदर हुई। शहबाज शरीफ ने जब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने ऑडियो लीक्स की तस्दीक की, कहा कि मैं नोटिस ले रहा हूँ, तहकीकात के लिए हाई पावर कमेटी बना रहा हूँ। ऐसी सूरत हाल रही तो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म हाउस में कौन मुलाकात के लिए आएगा। उन्होंने कहा कि ऐसी ऑडियोज़ भी सामने आनी चाहिए जिनमें चीनी की इंपोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से फैसले किए गए। इमरान नियाज़ी ने पूरी अपोजिशन के खिलाफ रियासती मशीनरी का इस्तेमाल किया। ये अब शहबाज शरीफ फरमा रहे हैं, यानी कि उन्हें इस बात का एहसास नहीं कि ये बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है, उन्हें यह है कि यार मेरी वीडियो तो आ गई, मरियम नवाज की ऑडियो तो आ गई, हम दोनों की ऑडियो आ गई, वीडियो आने के चांसेस हैं, लेकिन इमरान खान की कोई ऑडियो और वीडियो जारी क्यों नहीं की जाती। यानी उन्हें मसला ये नहीं कि ऑडियो और वीडियो जारी होगी तो ये सिक्योरिटी लैप्स है, उन्हें मसला ये है कि उनकी ऑडियो और वीडियो क्यों जारी होती है। तो मैं इस सवाल का जवाब पहले भी दे चुका, दोबारा भी दे रहा हूं कि आपने पूरी कोशिश कर ली मलिक रियाज के हवाले से, आसिफ जरदारी के हवाले से, बुशरा बीबी के हवाले से, दीगर लोगों के हवाले से, फराह खान के हवाले से, कि आप उनको इमरान खान के साथ जोड़कर कोई ना कोई ऑडियो वीडियो रिलीज करें। जितनी भी ऑडियोज और वीडियोज आपने रिलीज की, चाहे वो
چیف جج گلگت بلتستان کے حوالے سے تھی، جس میں آپ کو بڑے اینکروں، ویلے کالم نگاروں اور ملازم صحافیوں کے ساتھ ساتھ میر شکیل الرحمان کے جنگ گروپ کے ملازموں کی پوری سپورٹ حاصل تھی۔ انصار عباسی جیسے نام نہاد انویسٹیگیٹو جرنلزم کا جو ہے وہ شور مچانے والے اس قسم کی جھوٹی خبریں دیتے رہے، بعد میں معافی بھی نہیں مانگی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہیں بلایا گیا، بعد میں سب کچھ جھوٹ ثابت ہوا اور چیف جج صاحب گلگت بلتستان کے جو تھے انہوں نے بھی معافی مانگ لی، لیکن آزادی صحافت آہا کیا کہنے کہ اس قسم کی جھوٹی خبریں عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کے باوجود، عدلیہ کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کے باوجود ان صحافیوں کی جانب سے نہ ہی کوئی معافی مانگی گئی، نہ ہی نواز لیگ کے سوشل میڈیا سیل مریم نواز اور شہباز شریف کی جانب سے کوئی معافی مانگی گئی۔ تو جناب اگر آڈیوز اور ویڈیوز جعلی ہوں تو ان کا بھانڈا اس طرح سے چند ہفتوں میں پھوٹ جاتا ہے، جیسا کہ عمران خان نے بھی کہا کہ رب کا یہ وعدہ ہے، رب کے نبی کا یہ وعدہ ہے کہ ایک دن سچ ضرور سامنے آتا ہے اور اس کی فتح ہوتی ہے۔ تو سچ سامنے آیا۔ شہباز شریف نے توقیر شاہ سے جو گفتگو کی مریم نواز کے داماد کی کے حوالے سے، مشینری بھارت سے منگانے کے حوالے سے، اس کو انہوں نے مان لیا اور کہا کہ ان کی واقعی گفتگو ہوئی، اور کہا یہ کہ جناب عمران خان کے حوالے سے ہیرو جوہرات کی آڈیو ویڈیو بھی موجود ہے۔ ابھی اس وقت وہ یہ فرما رہے ہیں، میں پہلے بھی اس بات کا ذکر کر چکا کہ ایسی تمام آڈیوز جو کہ مریم نواز کے سوشل میڈیا سیل نے بنائیں، سوشل میڈیا سیل نے جاری کیں، وہ مکمل طور پر پٹ گئیں، مکمل طور پر فیک ثابت ہوئیں، یہاں تک کہ عدالتوں کے اندر اب آہستہ آہستہ کر کے ان تمام معاملات آگے بڑھ کے ان ویڈیوز سے ریلیٹڈ جو لوگ تھے، آڈیوز سے ریلیٹڈ جو لوگ تھے، جو کلپس جوڑ کے آڈیوز اور ویڈیوز بنائی گئیں، ان پر معافی بھی مانگ رہے ہیں، اور بڑے بڑے نام نہاد صحافی جو ملک سے باہر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے بڑا اس معاملے کو جو ہے وہ پروپیگیٹ کیا، پروموٹ کیا کہ جناب عمران خان کی کرپشن کے حوالے سے آڈیو آ گئی، فرا کے حوالے سے آ گئی، بشرا بی بی کے حوالے سے آ گئی، ملک ریاض کے حوالے سے آ گئی، آصف زرداری اور ملک ریاض کی گفتگو آ گئی جناب کہ عمران خان تک معاملات کس طرح سے پہنچانے ہیں ان پیسوں کے، وہ تمام کے تمام آڈیوز اور ویڈیوز جھوٹی ثابت ہوئیں۔ شہباز شریف کہتے ہیں مریم نواز نے مجھے کسی سفارش کا نہیں کہا، بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ان کی آدھی جو مشینری ہے وہ درآمد ہو چکی تھی۔ تو جناب معاملہ یہ ہے کہ آپ اس قسم کا اگر وہ معاملہ ہے تو اس کے ثبوت پاکستانی قوم کے سامنے رکھیں، وہ آڈیوز اور ویڈیوز بھی لے کے آئیں۔ اب معاملہ یہ ہے جناب کہ اس وقت مریم نواز کے داماد کے حوالے سے جو گفتگو مریم نواز نے آپ کے ساتھ جو آپ نے توقیر شاہ کے ساتھ کی، پھر آپ نے کہا میں مریم نواز سے گفتگو کروں گا، وہ مکمل طور پر سچ ثابت ہو چکی ہے، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اگر ایسا کچھ کیا تو اس میں کیا غلط ہے۔ تو جناب ایک بار پھر آپ ان تمام تر چیزوں کو اون کرنے کے باوجود بے شرمی کی انتہائی سطح پر پہنچے ہوئے ہیں۔ آپ اس معاملے کی تحقیقات پر کیوں کروانا چاہتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں کہ یہ آڈیو ویڈیو ریکارڈ کیسے ہوئی، تو جناب دوسری طرف تو آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ ریکارڈ چاہے ہو جائیں، عمران خان کے دور کی بھی آڈیوز اور ویڈیوز جاری ہونا چاہیے۔ آپ اس وقت کنفیوز ہیں، اور وہ جو ذرائع کا اس حوالے سے دعویٰ ہے کہ ان تمام معاملات کے مقاصد اصل میں کچھ اور ہیں، عمران خان نے بھی اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ جلد یا بدیر کچھ اور آڈیوز اور ویڈیوز بھی سامنے آنے والی ہیں، جن میں وزیراعظم ہاؤس میں نئے آرمی چیف کی تعیناتی سے متعلق ہونے والی گفتگو اور کچھ اہم ترین معاملات بھی شامل ہیں۔ اس صورتحال کے اندر تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی وزیراعظم ہاؤس آتے رہے، ڈی جی آئی ایس آئی اور دیگر جو لوگ ہیں قومی سلامتی کے امور سے متعلق بڑی بڑی میٹنگز جہاں پر ہوتی رہیں، ان کے متعلق بھی اگر اسی طرح سے آڈیوز اور ویڈیوز ریکارڈ ہوئیں اور اگر وہ ریلیز ہوا چاہتی ہیں تو یہ ایک انتہائی بڑا اور خوفناک معاملہ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے پہلے ہی اس بات کا اعلان کر چکی ہے کہ وہ اس معاملے کو سپریم کورٹ کے اندر لے کر جائے گی۔ لیکن اسی دوران ہو کیا رہا ہے، نئے آرمی چیف کی تعیناتی ہونی ہے، عمران خان سے مذاکرات کے حوالے سے رابطے کیے جا رہے ہیں، نئے الیکشن، اس سے پہلے نئے چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے بات چیت ہونی ہے، لیکن ایک ایک کر ان تمام تر معاملات پر عمران خان کے جتنے بھی سیاسی مخالفین ہیں وہ ننگے ہو رہے ہیں، ان سیاسی مخالفین کے پیچھے جتنے بھی ہینڈلرز ہیں وہ بے نقاب ہو رہے ہیں، جھوٹ کے پردے آہستہ آہستہ کھل رہی ہیں، سچ جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے۔ اور عمران خان انہوں نے آج ایک بار پھر اس بات کا اعلان کیا کہ بہت جلد وہ پوری پاکستانی قوم کو اس امپورٹڈ حکومت کے خلاف، اس نظام کے خلاف کہ جس میں اسحاق ڈار جیسے مفرور مجرم پہلے ملک سے فرار ہوتے ہیں، پھر سرکاری جہازوں پر بٹھا کر ملک میں واپس لائے جاتے ہیں، 4 برس ان کی نشستیں خالی رہتی ہیں، اس کے بعد آ کر وہ سکون سے حلف اٹھاتے ہیں، خزانے کی رکھوالی انہیں دے دی جاتی ہے، گویا کہ دودھ کی رکھوالی کے اوپر بلا رکھ لیا جائے۔ تو عمران خان نے آج پھر اس بات کا اعلان کیا کہ یہ ایک این آر او تھا جس کے ذریعے مجرموں کو سیف گارڈ کر کے پاکستان واپس لایا جا رہا ہے،
اور اب اس بات میں کوئی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں رہی کہ عمران خان کے خلاف یہ جو بیرونی سازش ہوئی اس میں اندرونی طور پر جو عناصر جو ہینڈلرز ملوث تھے وہ بے نقاب ہو چکے. جس طرح سے یہ پی ڈی ایم کی حکومت بے نقاب ہوئی معاشی کارکردگی اور دیگر معاملات، اور اب یہ آڈیو ویڈیو کا سلسلہ یہ بتا رہا ہے کہ بہت جلد یہ ظلم کی جو سیاہ رات ہے وہ ختم ہونے والی ہے، اور انشاءاللہ ایک بار پھر پاکستانی عوام کی آواز کی صورت میں ملک کے اندر جو جمہوریت ہے اور پاکستان کی حقیقی قیادت عمران خان، ان کا عروج ایک بار پھر ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.